अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व्यूअर्स, क्या हाल है। उम्मीद है आप लोग खैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खैर आफ़ियत से रखे। क्या आप लोगों को निहार मुँह पानी पीने की शरई हैसियत मालूम है? अगर मालूम नहीं है तो ये वीडियो आपके लिए है। एक दोस्त ने इस मसले के मुताल्लिक़ मुझसे पूछा तो मैंने ज़रूरी समझा कि इस मसले को अवामी प्लेटफार्म पर लाया जाए। इस मसले का जवाब जामियातुल उलूम इस्लामिया अल्लामा मोहम्मद यूसुफ बनूरी टाउन कराची पाकिस्तान के वेबसाइट से हासिल करके आपके सामने बयान कर रहा हूँ। हो सकता है वीडियो ज़रा लंबी हो जाए, लेकिन मुकम्मल तफसील बयान करना इंतहाई ज़रूरी है, इसलिए आखिर तक सुनना बहुत अहमियत रखता है। आवाम के दिलो दिमाग में ये बातें घूम रही है कि आया निहार मुँह पानी पीना जायज़ है या फिर नाजायज़ है। बाज़ अहादीसें भी मौजूद हैं, लेकिन हम इंशाल्लाह मुकम्मल तफसील इसके बयान करेंगे। आज के बाद आपके दिलो दिमाग में ये बातें इंशाल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल से ख़त्म हो जाएंगी। तो मोहतरम भाइयों, सवाल ये है कि निहार मुँह पानी पीने की शरई हैसियत क्या है। तो इसका जवाब ये है कि कुतुब हदीस में निहार मुँह पानी पीने के मुतालिक मुमानात की जो हदीसें हैं वो मौजूद हैं, मगर सनदन वो कमज़ोर हैं। तो सबसे पहले वो दलाइल बयान करेंगे जिसमें निहार मुँह पानी पीने के मुतालिक मुमानत वारिद हुई है, यानी मना किया गया है। तो सबसे पहले वो हदीसें हम बयान करेंगे। चुनांचे सबसे पहली हदीस है वो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस है। अल-मुअजमुल औसत में मज़कूर है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स निहार मुँह पानी पीता है उसकी क़ुव्वत कमज़ोर हो जाती हैं। ये हदीस हैं। अब इस पर उलमाए मुहद्दिसीन ने कलाम किया है। चुनांचे इमाम तिबरानी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इस सनद के साथ इस हदीस को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सिर्फ़ अब्दुल अव्वल मुअल्लिम ने नकल किया है। हाफिज़ नूरुद्दीन हैसमी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि ये इस हदीस के सनद में ऐसे मजहूल रावी मौजूद हैं जिन्हें मैं नहीं जानता हूँ। इब्न असाकिर रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इस हदीस का मतन और सनद दोनों ज़ाइफ़ हैं। अल्लामा इस्माइल बिन मुहम्मद अजलूनी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इस रिवायत की सनद कमज़ोर है। ये पहली हदीस हुई जिस पर उलमाए मुहद्दिसीन ने कलाम किया है। दूसरी रिवायत हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है जो अल-मुअजमुल औसत में मज़कूर है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इन्हीं अल्फाज के साथ मनक़ूल है। इस पर भी उलमाए मुहद्दिसीन ने कलाम किया है। चुनांचे इमाम तिबरानी रहमहुल्लाह ने इस पर तबसरा किया है कि इस रिवायत को ज़ैद बिन असलम से सिर्फ़ उनके बेटे अब्दुर्रहमान ने और उनसे अबू असलम ने रिवायत किया है। हाफिज़ हैसमी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इस रिवायत में मुहम्मद बिन मुखल्लद अर्राइनी ज़ाइफ़ रावी है। अल्लामा इस्माइल बिन मुहम्मद अजलूनी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इसकी सनद कमज़ोर है। तीसरी हदीस है अल्लामा इब्न जोज़ी रहमहुल्लाह ने अपनी सनद से हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि निहार मुँह पानी पीना चर्बी बढ़ाता है। इस पर अल्लामा इब्न जोज़ी रहमहुल्लाह ने तबसरा फरमाया है, फरमाते हैं कि ये रिवायत मौज़ू है, यानी गढ़ा हुआ है। अल्लामा इब्न जोज़ी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इसके रावी आसिम बिन सुलेमान अब्दी ऐसा रावी है जो कि हदीसें गढ़ता था। मज़ीद फरमाते हैं कि मुझे डर है कि ये जो हदीसें बयान करता है इसका मकसद शरीयत के साथ कोई बिगाड़ पैदा करना है या कोई क्या मकसद है, वरना पानी में क्या हर्ज है कि वो चर्बी बढ़ाए। इब्न ताहिर मुक़द्दसी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इस रिवायत में आसिम बिन सुलेमान कोज़ी है जो कि हदीसें गढ़ता है, इसकी हदीस लिखना हलाल नहीं। अब फ़ुक़हा की जो बातें हैं वो बयान करते हैं। इमाम शाफ़ी रहमहुल्लाह का कौल है, फरमाते हैं कि 4 चीज़ें बदन को कमज़ोर करती हैं: गमों की कसरत, खट्टी चीज़ें ज़्यादा खाना, निहार मुँह पानी पीना, कसरत जिमा। बेहश्ती ज़ेवर में मौलाना अशरफ अली तानवी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि सोने के फ़ौरन बाद पानी न पियो। अगर ज़्यादा शदीद ज़रूरत महसूस हो तो इस तरीके पर पानी पिया जाए कि नाक को इस तरह बंद कर दिया जाए
اور پھر ایک ایک گھونٹ پیا جائے۔ اس کے بعد جب پی لیں تو ناک سے سانس نہ لے بلکہ تھوڑی دیر تک ناک کو بند رکھے۔ اسی طرح اگر کوئی پینا چاہتا ہے تو اس طرح پینا چاہیے۔ یہ جتنی بھی باتیں تھیں یہ وہ دلائل تھے جس میں ممانعت ہے کہ صبح نہار منہ پانی نہ پیا جائے۔ اب وہ حدیثیں اور وہ باتیں بیان کرتے ہیں جس میں نہار منہ پانی پینے کے متعلق احکام موجود ہے کہ نہار منہ یعنی صبح سویرے جب تک کچھ نہ کھایا ہو اس وقت پانی پینا صحیح ہے۔ سب سے پہلی حدیث امام طبرانی رحمہ اللہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جس شخص کو اس بات سے خوشی ہو کہ اللہ تعالیٰ اسے قرآن اور دیگر علوم یاد کرنے کے قابل بنائے تو اسے چاہیے کہ وہ یہ دعا صاف برتن یا شیشے کی پلیٹ میں شہد، زعفران اور بارش کے پانی سے لکھ کر اسے نہار منہ پیے، 3 دن روزہ رکھے اور اسی پر افطار کریں۔ انشاءاللہ وہ قرآن اور دیگر علوم یاد کر لے گا۔ وہ دعا ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں پر ملاحظہ فرمائیں۔ علامہ جلال الدین سیوطی نے العالی مصنوعہ میں اور حافظ ابن عراق نے تنزیہ الشرعیہ میں اسے موضوع قرار دیا ہے۔ دوسری حدیث نہار منہ شہد ملا پانی کی روایت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ وہ نہار منہ شہد ملا پانی پیتے تھے۔ حافظ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ شہد کو نہار منہ پینا بلغم کو ختم کرتا ہے اور معدے کی تیزابیت وغیرہ اور فضلات کو ختم کرتا ہے، معدے کی چکنائی کو تازگی بخشتا ہے۔ تیسری روایت وضو سے بچا ہوا پانی پینے کی روایت ہے۔ صحیح بخاری اور دیگر کتب حدیث میں موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کا بچا ہوا پانی پیتے تھے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح ہر نماز کے لیے جو وضو کرتے تھے اور اس سے پانی بچتا تو اس کو پی لیتے تھے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ فجر کی نماز کے لیے اور تہجد کے لیے جو وضو کرتے تھے وہ بھی اس وقت جو پانی بچتا تھا وہ بھی پیتے تھے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ نہار منہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی پیتے تھے۔ اب آتے ہیں ڈاکٹروں کے موقف کی طرف۔ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آج کل کے اطباء اور ڈاکٹروں نے صبح سویرے نہار منہ پانی پینے کے بہت سے فوائد بیان کیے ہیں۔ تو یہ تو اطباء اور ڈاکٹروں کا مسئلہ ہوا۔ اب ضعیف روایتیں کا حکم بیان کرتے ہیں کہ جو ضعیف روایت ہو تو آیا اس پر عمل کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں، تو اس کے بارے میں معلومات حاصل کرتے ہیں۔ ضعیف روایت کا حکم یہ ہے کہ اس سے حکم ثابت نہیں ہوتا، البتہ فضائل کے ابواب میں قابل قبول ہے، لیکن اس کے لیے بھی 3 شرائطیں علماء نے بیان کی ہیں۔ پہلی شرط روایت میں شدید ضعف نہ ہو، لہٰذا اگر جھوٹ بولنے والے پر جھوٹ کی تہمت یا جن کی غلطیاں بہت واضح ہو، کسی روایت میں منفرد ہو تو وہ اس حکم سے خارج ہے۔ دوسری شرط وہ حکم شریعت کے کلی اصل کے تحت داخل ہو، لہٰذا اگر کوئی ایسی روایت ہے جس کی کوئی اصل نہیں ہے تو وہ اس حکم سے خارج ہے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ اس پر عمل کرتے وقت اس کے حکم کے اس بات کا اعتقاد نہ ہو تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وہ بات منسوب نہ ہو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ فرمائی ہو۔ یہ 3 شرائطیں تھیں جو ضعیف روایت پر عمل کرنے کے متعلق تھیں کہ اگر یہ 3 شرائطیں نہ ہو، اس کے علاوہ کی حدیث ہو تو وہ اس سے حکم ثابت نہیں ہوتا، البتہ فضائل کے ابواب میں قابل قبول ہے۔ اب آخر میں سب سے اہم اور سب سے ضروری بات کی طرف آتے ہیں جو کہ خلاصہ ہے، یعنی ایسے بھی حدیثیں موجود ہیں جس میں نہار منہ پانی پینے کے متعلق ممانعت وارد ہوئی ہے، اور ایسی حدیثیں بھی موجود ہیں جن میں صبح سویرے یعنی نہار منہ پانی پیا جا سکتا ہے۔ تو اب ان دونوں روایتوں کو ملا کر اب اس سے ایک خلاصہ نکلتا ہے جو کہ جامعۃ العلوم اسلامیہ علامہ محمد یوسف بنوری ٹون کے دارالافتاء نے بیان کیا ہے کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ یہ دونوں طرف کی حدیثیں موجود ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ تو اس کا مفہوم اور اس کا خلاصہ یہ ہے کہ جو ممانعت ہے، یعنی جن احادیث میں صبح سویرے نہار منہ پانی پینے کی ممانعت ہے، وہ روایتیں سنداً کمزور ہیں۔ احتیاط کا تقاضا یہ ہے
کہ اس کے اس بات کا اعتقاد نہ رکھے کہ ہاں بالکل ضروری ہے صبح سویرے نہار منہ پانی نہ پینا بہت ضروری ہے۔ ایسا اعتقاد، ایسا سوچ آدمی کی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ وہ حدیثیں کمزور ہیں۔ اور بعض عمومی روایت میں نہار منہ پانی پینے کے متعلق روایتیں موجود ہیں کہ نہار منہ پانی پیا جا سکتا ہے، اس لیے اس مسئلے کو جائز و ناجائز، حلال اور حرام کے ساتھ منسلک نہیں کرنا چاہیے کہ ہاں اب کسی نے اگر صبح پانی پی لیا تو اس نے ناجائز کام کر لیا، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ بلکہ جس آدمی کو نقصان ہوتا ہو، صبح نہار منہ پانی پینے سے نقصان ہوتا ہو تو وہ آدمی نہ پیے۔ ہاں جسے نقصان نہ ہوتا ہو بلکہ فوائد حاصل ہو سکتے ہو، فائدہ حاصل ہو سکتا ہو تو وہ پی سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لہٰذا معلوم ہوا کہ ہمیں اس مسئلے کو جائز و ناجائز کے ساتھ نہیں جوڑنا چاہیے۔ امید ہے کہ یہ باتیں آپ لوگوں کو سمجھ میں آ چکی ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو علم نافع عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خیر و عافیت سے رکھے، آباد رکھے، قائم و دائم رکھے۔ اللہ حافظ۔